मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मुलाकात भी हुई है बिल गेट से, और वो कल रात को पहुंचे थे मियां नवाज शरीफ साहब, और आने के बाद वो खामोशी से अपने होटल के अंदर आराम करने चले गए थे। उसके बाद वो आज सुबह बिल गेट से मिले, उनकी प्रॉपर एंगेजमेंट शुरू हो गई है। लेकिन जो पाकिस्तान और इंडिया का मामला है, लेकिन नरेंद्र मोदी साहब जो हैं, वो नरेंद्र मोदी साहब, कल मैंने बात की थी और उसके ऊपर हमारे कुछ इंडियन दोस्त खफा हो गए, कुछ हमारे वहाँ के कुछ ने जो है बड़ा इस बात पे कहा कि जी आपने क्यों नरेंद्र मोदी साहब को राखी सावंत से मिलाया है, जो वहाँ की एक बड़ी मकबूल अदाकारा हैं। तो मैं ये एक बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी साहब देखिए, यहाँ पे वो आइटम सॉन्ग नहीं होता, आइटम गर्ल एक फिल्म होती है, संजीदा फिल्म चल रही होती है, बीच में आइटम सॉन्ग आ जाता है। नरेंद्र मोदी साहब की जो यहाँ पे एक्टिविटीज हैं, वो आइटम सॉन्ग की किस्म की हैं। यहाँ पे संजीदा बातचीत हो रही है, यहाँ पे चाइना के प्रीमियर आए हुए हैं, यहाँ पे प्यूटिन साहब तशरीफ ला रहे हैं, यहाँ पे पोप फ्रांसिस बड़ा जबरदस्त अपना दौरा करके गए हैं, यहाँ पे हसन रूहानी आए हुए हैं, यहाँ पे और बड़े संजीदा लोग, बड़ी बड़ी संजीदा एक्टिविटी और डिप्लोमेसी हो रही है। अब उसमें नरेंद्र मोदी साहब यानी कल उनका अंडों, टमाटरों और जितने भी जो फजूल किस्म की यहाँ पे चीजें होती हैं, उनके साथ उनका सिखों ने भी, पटेल बरादरी ने भी और हमारे कश्मीरी भाइयों ने भी, सब ने मुजाहरा किया और खूब उनके ऊपर जितना वो कर सकते थे शोर शराबा वो उनके ऊपर किया नरेंद्र मोदी साहब पे। मोदी साहब को देख के मुझे याद आता है, मैं यहाँ 2005 में जो मैंने कवर किया था यूनाइटेड नेशंस का इजलास, तो उस वक्त यहाँ पे एक साहब होते थे जो अफगानिस्तान से एक जोकर किस्म का लिबास पहन के आया करते थे, उनका नाम था जनाब हामिद करजई। अब हामिद करजई मुझे याद आते हैं इस वक्त नरेंद्र मोदी को देख, उस वक्त जो नरेंद्र मोदी के साथ इस वक्त क्या हो रहा है ना, इधर उधर वीआईपी कूद रहे, छलांगे मारने, इधर जा रहे उधर जा रहे, वो नरेंद्र मोदी साहब उस वक्त क्या करते थे हामिद करजई। अब आप देखें कि हामिद करजई जो है वो कहाँ चले गए, और अफगानिस्तान से अब्दुल्ला आए, बड़ी मैच्योर उन्होंने कल यहाँ पे इंटरेक्शन हुआ काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस में, बड़ी उन्होंने मैच्योर बातचीत की अब्दुल्ला ने। लेकिन अफगानिस्तान आप देखें कितना पीछे चला गया है। ये नरेंद्र मोदी को ये बात समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे जो दुनिया है वो एक नए रुख पे जा रही है, एक मल्टीपोलर दुनिया है, और इसमें अब चाइना यानी जो चाइनीज प्रीमियर है वो वॉशिंगटन में, उनका खाना हुआ, वो बड़ा जबरदस्त उनका स्टेट विजिट हुआ, लेकिन वो इश्यूज अपनी जगह रह गए। उनके जो ओबामा के साथ इश्यूज हैं, साइबर सिक्योरिटी का मामला हो या ह्यूमन राइट्स का मामला हो, बाकी मामला तो उनके तय नहीं हुए। ओबामा के साथ खाना वाना उन्होंने बड़ा अच्छा खाया, स्टेट डिनर हुआ, उनको रिसेप्शन दिया गया व्हाइट हाउस में, सब कुछ हुआ, सिलिकॉन वैली घूम कर आए वो सारा, लेकिन वो मामला तो अपनी जगह रह गए हैं। अब यहाँ पे मंडे को जनाब पहुंच रहे हैं प्यूटिन, और प्यूटिन भी पहुंच रहे हैं, और प्यूटिन जो है वो सीरिया पे बात करने जा रहे हैं कि शाम के अंदर क्या। इसमें अब नरेंद्र मोदी कहीं अपने आप को फिट करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं इस बड़े स्टेज में, और एक हारी हुई जंग, यानी मैं पिछले कई सालों से ये सुन रहा हूं कि इंडिया एक परमानेंट सीट ढूंढ रहा है। ओ भाई, परमानेंट सीट आप यहाँ अरबों करोड़ों डॉलर की लॉबिंग कर लें, सर फोड़ लें, मर जाएं, मार दें, परमानेंट सीट आपको दुनिया नहीं देगी। इसीलिए दुनिया नहीं देगी आपको। एक तो देखिए 2005 में, मैं आपको फिर बताऊं, 2005 में यहाँ पे अमेरिका में और यूनाइटेड नेशन में चल रहा था कि जी जर्मनी को दे दी जाए। जर्मनी आपको पता है ना हार गया था, जो जंग हार गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, जो लोग हार गए थे उनको नहीं मिली थी परमानेंट सीट सिक्योरिटी काउंसिल की, और जो जीत गए थे 5 मुल्क उनको मिल गई थी। अब जर्मनी कितना ताकतवर मुल्क है इस वक्त, आप देखें ना P5+1, ये जो ईरान के साथ निगोशिएशन हो रही है, लेकिन उसमें जर्मनी को नहीं मिल रही सीट। उसमें उस वक्त पूरी कोशिश हो रही थी अमेरिकन की और अलाइज की कि जर्मनी को दे दें सीट, लेकिन यूरोपियंस ने उनकी टांग खींच ली, इटली ने, बाकी मुल्कों ने कि भाई इनको क्यों मिलेगी, इनको तो नहीं लेने देंगे हम सीट। अच्छा, अब इसी तरह जापान के लिए बड़ी कोशिश की अमेरिकन ने उस वक्त, जापान को मिल जाए किसी तरह से, जापान को। चाइना कभी सवाल ही पैदा नहीं होता कि चाइना जापान को घुसने दे सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, या चाइना जो है वो इंडिया को घुसने दे, या इवन जो ये ब्राजील बाकी जो ये इनके साथ बैठे हुए हैं उसमें, तो ये इनको इंडिया को समझ नहीं आ रहा मामला। और दूसरी बात ये है कि वो पहले उन्होंने कहा पाकिस्तान की बात नहीं करेंगे, कल उन्होंने पाकिस्तान की बात छेड़ दी दोबारा। तो सारा का सारा जो है ना, इंडिया फिर वही सारा घूम घाम के, अब वो ये जितने लोगों से मिल रहे हैं, फॉर्च्यून 500 फलाना, इनसे उनसे, इन सबसे चाइना के प्रीमियर में मिलके आ गए। ये जितने लोग हैं ये सारे के सारे कह रहे हैं कि यानी अरबों खरबों ट्रिलियंस की सरमायाकारी, वो कह रहे हैं इंडिया में भी होगी, वो कह रहे हैं चाइना में होगी, वो कह रहे हैं इसमें होगी, उसमें मेरे ख्याल से मोदी साहब को, जैसे मैंने कल भी कहा था ना
کہ وہ راکھی ساونت کی طرح جس طرح وہ ہر جگہ ادھر ادھر ایک آئٹم سانگ کی طرح، اس طرح یہ عالمی سیاست میں مودی صاحب جو ہیں اس وقت ایک آئٹم نمبر کے سے زیادہ ان کو سیریس لیا نہیں جا رہا، اور ان کی وہ بات بن نہیں رہی. اور یہ اقوام متحدہ تو دیکھیں ویسے ہی استعمار کا ایک موزہ گھوڑا ہے. یہاں پہ اقوام متحدہ میں ہوتا کچھ نہیں. یہاں پہ جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، جنگیں ہیں دنیا میں، قتل و غارت ہو رہی ہے. سیریا میں آپ دیکھ لیں جو کچھ ہوا، لیبیا میں جو کچھ ہوا، عراق میں جو کچھ ہوا، افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے. اقوام متحدہ کہاں ہے؟ یہ استعمار کے سارے جو کلبز بنے ہوئے ہیں، ڈیبیٹنگ کلبز، چاہے وہ ورلڈ بینک ہو، چاہے IMF ہو، چاہے یہ WTO، یہ سارے کے سارے دم توڑ رہے ہیں گریجولی، اور نئے دنیا میں ستون کھڑے ہو رہے ہیں. چائنا کھڑا ہو رہا ہے، رشیا کھڑا ہو رہا ہے، ایسٹ کی سائڈ جو ہے کھڑی ہو رہی ہے، اور یہ استعمار کے گھوڑے سارے، یہ اقوام متحدہ میں یہ ڈیبیٹنگ کلب ہے سارا. اس میں یہاں لوگ آتے ہیں، ملتے ایک دوسرے کے ساتھ، ایک ایک آدمی 50 لیڈروں سے مل لیتا ہے، تصویریں اترواتا ہے. حیثیت ان کی کوئی نہیں. گراؤنڈ ریالٹی جو ہے زمین پہ جو جنگ، اب دیکھیں نا سب سے بڑا دنیا کا کیا کرے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ سب سے اچھی اسپیچ کس نے کی اور نقطہ کس نے اٹھایا، تو وہ پوپ فرانسس نے اٹھایا. اور پوپ فرانسس نے وہ کمال کی بات کی کہ جی جو ریفیوجی کرائسس ہے، جو وہاں پہ اتنے زیادہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جو ریفیوجیز ہیں، ان کے لیے آواز اٹھائی پوپ فرانسس نے یہاں پہ. تو باقی لوگوں نے تو کسی نے ریفیوجی کرائسس کی بات ہی نہیں کی. نہ یورپ کے گلے پڑ گئے ریفیوجی کرائسس، تو یورپ تو بات ہی نہیں کر رہا. پیوٹن صاحب اب تشریف لا رہے ہیں. اچھا امریکن بڑے خوش ہو رہے ہیں. 2 امریکہ میں کیمپ بن گئے امریکنز کے. ایک امریکنز ہیں کچھ کہہ رہے ہیں کہ اچھا پیوٹن اگر رشیا میں اس میں سیریا میں اپنی فوجیں اتارتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسلامک اسٹیٹ سے یا داعش سے لڑے گا، لیکن بالواسطہ طور پہ وہ بشار الاسد کو اسٹرانگ کر دے گا. یعنی فوجیں اگر لڑتی ہیں، رشین آرمی اگر لڑتی ہے اسلامک اسٹیٹ سے، تو نتیجے میں تو بشار الاسد اسٹرانگ ہو جائے گا. ایک یہ تاثر ہے. دوسرے امریکنز کچھ ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ اچھا یہ اچھا ہے کہ ابھی تک تو ہم بلیڈ ہو رہے تھے، اچھا ہے کہ رشین فوج اتر جائے وہاں پہ سیریا کے اندر، اور ان کا بھی خون بہے، رشین فوج بھی وہاں پہ انگیج ہو جائے جس طرح ہم انگیج ہوتے ہیں مشرق وسطیٰ میں. تو بہت سارے کیمپ سے. اور ایک بات اس سے پہلے کہ آپ بریک پہ جائیں اور میں ملکی سیاست پہ آؤں، یہاں یہ بات دیکھ کے بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ مسلمان ممالک سے جو آواز اٹھنی چاہیے، یعنی اب دیکھیں نا پوپ فرانسس جو ہیں، چاہے جتنے مرضی فرقے ہوں عیسائیوں میں، لیکن پوپ فرانسس کی ہر طرف عزت ہے. یعنی کوئی پوپ فرانسس کیتھولک ہے لیکن سارے کے سارے فرقوں نے ان کی عزت کی ہے. لیکن آپ دوسری طرف مسلمانوں کو دیکھیں تو مسلمانوں میں ایک مفتی اعظم فلسطین ہوا کرتے تھے، پھر جامعہ ازہر ہوا کرتی تھی، پھر وہ سعودی عرب سے جو مفتی اعظم سعودی عرب ہے وہ ایک بات کرتے ہیں امام کعبہ، پھر ان کو ایران نہیں مانتا. تو مسلمانوں میں جتنی تقسیم ہے بدقسمتی سے اس وقت، اور قتل و غارت ہو رہی ہے اور گردنیں کاٹی جا رہی ہیں، یہاں پہ کم سے کم پوپ فرانسس کو دیکھ کے یہ اطمینان ہوا کہ کوئی ایسی شخصیت تو ہے جس کی عزت کر رہی ہے کم سے کم ویسٹرن ورلڈ. عمل نہیں کر رہی ان کی باتوں میں الگ بات ہے، لیکن عزت تو کم سے کم کر رہے ہیں نا. کہ ایک شخص تو ایسا موجود ہے ویسٹرن ورلڈ کے اندر جو بدقسمتی سے مسلمانوں میں نہیں ہے. جیسے میں نے کل بھی کہا تھا، میں دوبارہ آپ کو، یہاں وزیر اعظم صاحب ہمارے موجود ہیں نیو یارک میں، مجھے جو یہاں تاثر مل رہا ہے کہ وہ پہلے، یہ کل بھی میں نے بات کی، میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں کہ لاسٹ ایئر وہ آئے تھے تو گو نواز گو ان کی شاید ذہن میں تھا، اس دفعہ وہ شکریہ رائل شریف ان کے ذہن میں ہے. یعنی ابھی جیسے بل گیٹس سے ملاقات ہوئی ہے تو اس کے بعد بھی شاید انہوں نے آگے سے بل گیٹس نے کہا شکریہ رائل شریف. یا جو میں نے کل بات کی تھی میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، وہ کہیں نہاری کھانے جائیں گے، پائے کھانے جائیں، سری پائے، تو وہ ٹپ دیتے ہیں زیادہ $10، تو آگے سے وہ بندہ جو ویٹر ہے وہ کہے گا شکریہ رائل شریف. تو مطلب میاں صاحب کے ذہن میں اس وقت شکریہ رائل شریف آگے. دوسری بات، جو ہمارے سفارتکار ہیں نا وہ بھی کمال کے ہیں، کمال کے سفارتکار ہیں. یعنی ایسے شاید ہی کہیں دنیا میں سفارتکار ہوں جیسے اس وقت یہاں نیو یارک میں موجود ہیں. یعنی انہوں نے پوری کی پورا وہ پرچہ آؤٹ ہوتا ہے نا امتحان کا، وہ یعنی آپ نے سنا کہ کسی نے انڈیا کے کسی جو ان کے راکھی ساونت ٹائپ کے پرائم منسٹر آئے ہوئے ہیں، کسی نے ان کی تقریر پہلے آؤٹ کی ہو نہیں کی. آپ نے سنا کہ کسی نے جنرل سیسی کی تقریر آؤٹ کی نہیں کی. یعنی انہوں نے پرچہ پہلے آؤٹ کر دیا کہ جی نواز شریف صاحب کشمیر کا مسئلہ اٹھائیں گے، نواز شریف صاحب یہ کریں گے، نواز شریف صاحب وہ کریں گے. پہلے ہی پرچہ آؤٹ کر دی، تقریر پہلے بتا دی. ایسا لگ رہا ہے کہ سفارتکاروں نے لکھی ہے بیٹھ کے. پھرتیاں ہوتی ہیں نا، اپنے اپنے نوکری، اپنے اپنے نمبر، اپنے اپنے وہ آگے بناؤ اپنے. تو وہ جناب نواز شریف صاحب یہ کریں گے تقریر میں، نواز شریف صاحب وہ کریں گے تقریر میں، نواز شریف مسئلہ کشمیر اٹھائیں گے، نواز شریف صاحب یہ اٹھائیں گے، نواز شریف. ایسا عجیب و غریب بات ہے. میں نے اتنے دنوں میں کسی ایمبیسیڈر یا اور کسی آفیشل کو پوری تقریر آؤٹ کرتے نہیں سنی کہ نریندر مودی صاحب کی تقریر کوئی آؤٹ کر دے یا کوئی حسن روحانی کی تقریر آؤٹ کر دے. نہیں،
وہ تقریر اس کا سارا ختم ہو جاتا ہے, سارا اس کا امپیکٹ. اب میاں نواز شریف صاحب کی تقریر جناب ملیحہ صاحبہ پڑھ رہی ہیں, وہ جناب اعجاز چودھری صاحب پڑھ رہے ہیں تقریر, ہمارے جو واشنگٹن ایمبیسڈر وہ تقریر پڑھ رہے ہیں. اب پتہ نہیں میاں صاحب یہ تقریر کرتے ہیں نہیں کرتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں میاں صاحب نے اگر مطلب دل کی بات کی جائے تو یہ ظاہر ہے میاں صاحب کا تو یہ نہیں تھا. میاں صاحب تو ظاہر ہے وہ لکھی ہوئی تقریر ہی پڑھیں گے. اب وہ میاں صاحب کی جگہ کوئی بھی آ جاتا پاکستان پہ, اعجاز چودھری صاحب بھی آ جاتے یا کوئی اور ہی آ جاتا, ملیحہ لوگ ہی پڑھ لیتی تقریر. اگر یہ تقریر پڑھنی ہے, اگر ان کو سب کو پتا ہے کہ یہ تقریر ہے میاں صاحب کی, تو یہ خود ہی پڑھ دیتے تقریر. اتنی زحمت دینے کی ضرورت کیا تھی میاں صاحب کو. اور دوسری بات ہے کہ میاں صاحب یہ بڑا انٹرسٹنگ میرے لیے یہ بھی ہے کہ تو میاں صاحب کشمیر کا مسئلہ اٹھائیں گے. میاں صاحب کیا اٹھائیں گے, کشمیریوں نے تو باہر کل انڈے ٹماٹر جوتے سارے پھینکے ہیں وہ نریندر مودی کے اوپر. وہ پتہ نہیں ہمارے میڈیا میں کتنا کور ہوا ہے کتنا نہیں ہوا, لیکن اچھا خاصا پٹیل برادری, سکھ برادری اور کشمیری جو ہے انہوں نے اچھا خاصا رگڑا لگایا کل نریندر مودی صاحب کا. اب یہ بات بڑی دلچسپ ہے کہ میاں صاحب کتنا اٹھاتے ہیں مسئلہ. اوفا کی طرح تو نہیں کریں گے وہ ظاہر ہے, کتنا مسئلہ اٹھاتے ہیں کشمیر کا, کتنا مسئلہ اٹھاتے ہیں افغانستان کا, کتنے وہ بائیلیٹرل ان کی ٹاکس میٹنگز ہوتی ہیں. بائیلیٹرل میٹنگز ایسی ہوتی ہیں نا, وہ تو سارے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, تو گھوم رہے ہوتے ہیں. بے شمار افریقی ممالک کے لوگ وہ نمبر بناتے ہیں نا اپنے ملکوں میں جا کے کہ یار اتنے کروڑ روپے جیسے یہ مودی کر رہا ہے, یہ باقی لوگ کر رہے ہیں کہ یار اتنی میٹنگیں ہم نے کی, اتنے کروڑ ڈالر خرچ کیے ہیں, تو اتنی میٹنگیں تو ہوئی نا ہماری, صبح دوپہر شام صبح دوپہر شام صبح دوپہر شام میٹنگیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں, ساتھ ساتھ کھابے بھی چل رہے ہوتے ہیں. تو یہ روٹین چیز ہے. یہ جو میلہ لوٹ رہے ہیں نا لوگ, وہ میلہ پیوٹن, اوباما, چائنیز پریمیئر اور حسن روحانی اور یہ لوگ دیکھنا ہے کہ ان پہ دنیا انٹرسٹڈ ہے کہ یہ کیا بات کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ باقی سارے ایسے ہی ہیں. اور ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ, اب یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہوگی کہ اس میں ایک ایسی تقریر ہم سنیں گے جس میں میٹرو کا ذکر نہیں ہوگا, جس میں موٹر وے کا ذکر نہیں ہوگا, جس میں پاور پلانٹ کا ذکر نہیں ہوگا, جس میں یعنی ایک ایسی تقریر ہوگی. جی کہ کیا میاں نواز شریف صاحب جو اس وقت جو اپنے ایک لائے عمل انہوں نے تیار کیا ہوا ہے اس اجلاس کے لیے, انڈیا اتنی لابنگ کر رہا ہے, تو کیا مؤثر طریقے سے کوئی اقدام کر سکیں گے, کوئی اپنے مؤثر طریقے سے اپنی بات پہنچا سکیں گے؟ نہیں, میاں صاحب تو دیکھیں نا, میاں صاحب تو تقریر پڑھیں گے جو ملیحہ لودھی صاحبہ اور اعجاز چودھری صاحب پچھلے 10 دن سے پڑھ رہے ہیں, وہ تقریر پڑھیں گے. یا پتہ نہیں, ہو سکتا ہے چینج کرتے ہیں آخری منٹ میں, میاں صاحب کہیں گے یہ کیا ہوگا, تو پرچہ آؤٹ ہو گیا سارا, تو میاں صاحب ایک چینج کر دیں تقریر, یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اصل جو بات ہے نا, یہ لابنگ مودی صاحب کی لابنگ کو تو میں پہلے کہہ چکا ہوں. مودی صاحب اس پوری کانفرنس میں ایک آئٹم, جیسے سنجیدہ فلم میں آئٹم سانگ ہوتا ہے نا, آپ پتہ نہیں آئٹم سانگ پتہ ہے نہیں پتہ لوگوں کو, بہرحال لے آئٹم سانگ ہوتا ہے فلم, سنجیدہ فلم کے دوران اچانک آ جاتا ہے, تو وہ ایک آئٹم سانگ ہے. مودی کی چھوڑ دے لابنگ وابنگ, مودی ایسے ہی گھومتا پھر رہا ہے پوری دنیا میں, ادھر ادھر, وہ ایسے ہی ہے مودی بس. اور کشمیریوں نے تو جیسے میں نے کہا نا, کشمیر کا مسئلہ تو خود ہی اٹھا دیا انڈیا نے. بھئی کشمیر میں کچھ تو ہو رہا ہے نا, کچھ تو کشمیر میں ہو رہا ہے. نہ پاکستان کی بات سنیں نہ انڈیا کی بات سنیں, کشمیر میں کچھ تو ہو رہا ہے نا. آخر وہاں پہ کوئی ہنگامہ, کوئی احتجاج, کوئی تو ایشو ہے نا کشمیر کا, کوئی تو مسئلہ آخر ہے کشمیر کا. تو وہ کشمیر کا مسئلہ تو اٹھے گا, اور وہ اٹھ چکا ہے آلریڈی. اور جتنا زیادہ مودی صاحب ادھر ادھر دائیں بائیں, ادھر G4 10-4 پتہ نہیں کون کیا ادھر ادھر جانے کی کوشش کرتے ہیں, پھر کشمیر آ جاتا ہے سامنے, پھر کشمیر آ جاتا ہے سامنے. اور مجھے خوشی, عبداللہ صاحب نے بڑی بیلنس اسپیچ کی کل افغانستان سے, انہوں نے بڑی بیلنس اسپیچ کی. اور میرا خیال ہے کہ وہ, لیکن مجھے حیرت اس بات ہوئی جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ کس طرح دنیا تبدیل ہوتی ہے. یعنی حامد کرزئی صاحب پہ جب میں تنقید کر رہا تھا تو میں نے افغان ڈریس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی تھی. وہ ایک خاص لباس پہن کے آتے تھے, اس لباس کے اوپر میں نے بات کی تھی. وہ بالر میں نے بہت کم دیکھا پہنے ہوئے افغانستان میں لوگوں کو. حامد کرزئی صاحب کی کتنی دنیا کی توجہ ہوتی 2005 میں. آج حامد کرزئی بھی کہیں نہیں, عبداللہ صاحب کو اتنی امپورٹنس ہی نہیں مل رہی. اور اس وقت پیوٹن صاحب جو ہیں وہ بالکل ایک طرح سے کھڈے لائن لگا ہوتا ہے رشیا, لیکن آج پیوٹن صاحب یہاں تشریف لا رہے ہیں تو پوری دنیا انتظار کر رہی ہے کہ پیوٹن کیا کہتے ہیں. چائنیز پریمیئر آ گئے نیو یارک میں, تو چائنا پورا کا پورا کھیل اچک کے لے جائے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ملٹائی پولر دنیا ہے, اس میں تیزی کے ساتھ ایک تو یہ ادارے, اقوام متحدہ, ورلڈ بینک, IMF, یہ ختم ہو رہے ہیں, دم توڑ رہے ہیں, نئے ادارے جنم لے رہے ہیں دنیا میں. یہ ادارے ناکام ہو چکے ہیں اپنی ریڈ بحال کرنے میں. جنگوں میں ان کا کوئی رول نہیں, ریفیوجی کرائسس میں ان کا کوئی رول نہیں, قتل و غارت میں ان کا کوئی رول نہیں, ان کی کوئی بات سنتا نہیں, ان کی قراردادیں اٹھا کے کوڑے کے ڈبے پہ پھینک دیتے ہیں لوگ. ان کی بنیادی طور پہ استعماری اداروں کی کوئی حیثیت رہی نہیں ہے. ورلڈ بینک کے پیرل دوسرے ادارے کھڑے ہو رہے ہیں. مشرق وسطیٰ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ, یعنی اب دیکھیں نا پوری, یعنی کسی کی ڈاکٹری سمجھ نہیں آ رہی, نہ عرب ورلڈ کی سمجھ میں آ رہی ہے, نہ ایران کی سمجھ آ رہی ہے, نہ چائنا پیوٹن کی. یعنی اصل جو کیوس ہے,
पूरा इवन यूरोपीय यूनियन भी चंद साल पहले बनी थी, लेकिन वो भी दम तोड़ रही है, उसकी हैसियत भी खत्म हो गई। यूरोपीय यूनियन इस वक्त कोई एग्जिस्ट नहीं कर रही। यूरोपीय यूनियन को अगर आप देखें तो यूरोपीय यूनियन भी खत्म हो रही है एक तरह से। यानी वो सारे अदारे जो चंद साल पहले तक हमें बड़े इंपॉर्टेंट नजर आते थे, आज वो खत्म हो रहे हैं और दम तोड़ रहे हैं। और जो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो तेजी के साथ इमर्ज हो रही हैं कि उसमें चाइना और रशिया एक बड़ी पावर बन के आ गए। और मेरा ख्याल है इंडिया को अदराक करना चाहिए, पाकिस्तान को भी अदराक करना चाहिए। पाकिस्तान को बड़ी बैलेंस डिप्लोमेसी रखनी चाहिए, अरब वर्ल्ड के साथ भी, ईरान के साथ भी, रशिया के साथ, चाइना के साथ हमारे तो अच्छे ताल्लुकात हैं। अमेरिका के अंदर मुझे ऐसा फील हो रहा है कि हमारी लॉबी कम हुई है, हमारे लोग इतना ज्यादा तेज और अच्छी सफारतकारी नहीं कर रहे। लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, ये जो है ये फेज गुजर जाएगा। ये इतने अरसे यहाँ पे जरा मोदी साहब को उछल-कूद करने दें, उसके बाद इंशाल्लाह यहाँ पर भी पाकिस्तान आके अपनी लॉबिंग शॉपिंग करेगा। अब ये काम जरा मोदी साहब को करके एंजॉय होने दें, एंजॉय करने दें मोदी साहब। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपने अमेरिका के हवाले से भी बात की, तो एक क्वेश्चन यहाँ पर ये भी बनता है कि क्या पाकिस्तान अमेरिका से सपोर्ट हासिल कर पाएगा इस सारे सेशन में? नहीं, किस सेशन में? देखें ना, सपोर्ट तो अमेरिका से पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं इस वक्त। पाकिस्तान के साथ वो जो कशीदगी थी 2-4 साल पहले, वो नहीं है इस वक्त। अमेरिका के अंदर, अमेरिका ये जो अफगानिस्तान की के अमन मुज़ाकरात हैं, जिनकी बात कल अब्दुल्ला साहब ने भी की, काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशन में उनका बड़ा अच्छा इंटरेक्शन हुआ है। तो उसके अंदर डॉक्टर अब्दुल्ला ने बड़ी अच्छी बात की कि हम पीस प्रोसेस को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं। उसमें चाइना और अमेरिका दोनों हैं। और पाकिस्तान के अंदर एक दुनिया भर में अदराक है कि पाकिस्तान ने कुर्बानियां दी हैं। पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म, पाकिस्तान शिकार हुआ है टेररिज्म का, और पाकिस्तान के अंदर सिविलियंस ने, फौजियों ने, सबने बड़ी जान लेती है इस जंग में। तो वो जो बात थी ना, डू मोर, ये वो सारा वो किस्सा खत्म हो गया, वो किस्सा जा चुका है, किस्सा पारीना बन चुका है। अब हमारी लीडरशिप को इमर्ज होकर आगे आना है, और बदकिस्मती से वो उस तरह आ नहीं रहे। उनको बात कड़ा खुल के करनी चाहिए और आगे अपने आप को लेके जाना चाहिए। वो खत्म हो गया, डू मोर का दिन खत्म, गुजर गए। अब ये मल्टीपोलर दुनिया से बहुत सारे नए प्लेयर्स आ गए मेन, और ये कोई पोलर वर्ल्ड नहीं रही कि यहाँ पे सिर्फ अमेरिका ही है और चाइना नहीं है और मॉस्को नहीं है और ये नहीं है। ये बहुत एक डायनामिक किस्म की डिप्लोमेसी है। नई पार्ट इमर्ज हो रही है, पुरानी दम तोड़ रही है। और बदकिस्मती से हमारी जिस तरह सफारतकारी बिल्कुल यहाँ जिस तरह होनी चाहिए उस तरह नहीं हो रही, जिस तरह अमेरिका में होनी चाहिए उस तरह नहीं हो रही। लेकिन ये वो जो फेज था ना, जब अमेरिका बहुत डू मोर और बहुत नेगेटिव पाकिस्तान को ले रहा था, वो मेरे ख्याल से फेज गुजर चुका है। और इसीलिए मोदी साहब मेरे ख्याल से यहाँ जितनी मर्जी उछल कूद कर लें, वो बात यानी उन्होंने एक निकाल लिया जॉइंट स्टेटमेंट जॉन कैरी के साथ, इनकी वजीर खारजा ने, लेकिन उसका ग्राउंड पे इम्पैक्ट भी नहीं हो। क्या इम्पैक्ट होगा उसका? और वो डोनाल्ड ट्रंप एक अजीब मसला किस्म का आदमी, वो इनका प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट है, वो कह रहा है अच्छा पाकिस्तान ने अगर अनस्टेबल हो गया तो इंडिया को हमला कर देना चाहिए, उसको इंडिया खुश हो रहा है, तालियां बजा रहा है। मतलब वो जो ग्राउंड रियलिटी है उससे इतना इंडिया दूर हो गया है, मेरे लिए बड़ी हैरानकुन बात है। और कुछ इंडिया के दोस्तों से मेरी बात हो भी रही थी, और रियलाइजेशन भी इंडिया में है, जो संजीदा तबका है वो समझता भी है, और उनको इस बात का इदराक भी है कि यार ये उछल कूद करके इस तरह से ना डिप्लोमेसी होगी, ना कुछ हासिल होगा, ना कोई इन्वेस्टमेंट्स होंगी। असल आप खरीदे जाएं, लेकिन सर के ऊपर आपके चाइना बैठा हुआ उधर से आके। और हमारा जो ये जो कॉरिडोर बन रहा है पाकिस्तान का चाइना का, ये डेफिनेटली खटक रहा है पूरी दुनिया को। उसके ऊपर बहुत ज्यादा बातचीत नहीं हो रही, लेकिन इन प्राइवेट जो मेरी कल बात हुई यहाँ पे मीडिया के लोगों से, दूसरे मुल्कों के लोगों से, तो वो काफी ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे थे कि क्या कॉरिडोर है, इसकी क्या डायनेमिक्स होंगी, कैसे बनेगा, कब तक बनेगा, ये जो फार ईस्ट के मालिक हैं वो कैसे लेंगे इसको, अमेरिका किस तरह से लेगा, अगर हिलरी क्लिंटन आ गई अगले साल तो फिर न्यू सिल्क रोड, और मतलब काफी सारी चीजों के ऊपर दुनिया बात कर रही है। वो बात जिससे पाकिस्तान की क़यादत भी थोड़ा सा भाग रही है और इंडिया भी भाग रहा है। लेकिन आने वाले दिनों में, जैसे मैंने पहले कहा कि सारा फोकस, ये जो मेला है ना अक़वाम मुत्तहिदा का, इसको ये 2-4 नई पार्स लूट के लेके जा रही हैं और पुरानी पार्ट जो है वो अपने दम तोड़ रही हैं।